मकी नहीं है। तो मैंने कहा था कि वतन और हम आशियां छोड़ाए, मोहब्बत की रंगीनियां छोड़ाए। वतन और हम आशियां छोड़ाए, मोहब्बत की रंगीनियां छोड़ाए। तरक्की की राहों पे निकले थे जब हम, तरक्की की राहों पे निकले थे जब हम, मकाही नहीं खानदान छोड़ाए। बहुत अच्छा। तरक्की की राहों पे निकले थे जब हम, मकाही नहीं खानदान छोड़ाए। तचमकाना हमको मुकद्दर हमारा, तचमकाना हमको मुकद्दर हमारा, तो माँ बाप को नातवा छोड़ाए। अब साहब जिंदगी के बारे में शिराज के साथ तालिब खुनवेदी साहब, उस जमाने में जब तालीम होती थी तो आजकल तो माहौल बदल गया है, कोई भी होमवर्क नहीं करके गए तो सबक याद नहीं किए तो सजा के तौर पर हमको बेंच पर खड़ा करके कर दिया और उस्ताद के हाथ में छड़ी हुई। लेकिन ऐसे ही माहौल में तालिब खुनवेदी साहब ने कहा था कि जिंदगी बेंच पर खड़ी है मियाँ, जिंदगी बेंच पर खड़ी है मियाँ, और वक्त के हाथ में छड़ी है मियाँ। मैंने अपने अंदाज में कुछ इसी की पैरोडी करने की कोशिश की है कि सामने तन के जो खड़ी है मियाँ, सामने तन के जो खड़ी है मियाँ, बम पटाखा है फुलझड़ी है मियाँ। सामने तन के जो खड़ी है मियाँ, बम पटाखा है फुलझड़ी है मियाँ, मेरा वन वे है उससे आई लव यू, मेरा वन वे है उससे आई लव यू, और वो नो मोर पर ही अड़ी है मियाँ। मेरा वन वे है उससे आई लव यू, और वो नो मोर पर ही अड़ी है मियाँ। एक शेर कहने की हिम्मत कर रहा हूँ कि मेरी बेगम यहाँ बैठी है। मेरा वन वे है उससे आई लव यू, और वो नो मोर पर ही अड़ी है मियाँ। घूंघट उठते ही, घूंघट उठते ही आई उकाई, घूंघट उठते ही आई उकाई, बासी जैसे वो कड़ी है मियाँ। वो उतरती नहीं किसी सूरत, वो उतरती नहीं किसी सूरत, सांस फिर डोली पे चढ़ी है मियाँ। और यहाँ पे कुछ नौजवान नजर नहीं आ रहे, उनको एक मशवरा है कि इश्क कर खूब पर निगाह न कर, इश्क कर खूब पर निगाह न कर, उम्र भर की ये हथकड़ी है मियाँ। इश्क कर खूब पर निगाह न कर, उम्र भर की ये हथकड़ी है मियाँ। और ये शेर हमारे मुसद जमाल साहब की नजर करता हूँ। कितना कमजोर है तू मियाँ जमाल, कितना कमजोर है तू मियाँ जमाल, कितना कमजोर है तू मियाँ जमाल, तेरी बेगम तो भर बड़ी है मियाँ। अभी वो बेगम आएंगी। मैं समझ कह रहा हूँ ना, इब्तिदा से मेरी बैटिंग हो गई। कितना कमजोर है तू मियाँ जमाल, तेरी बेगम तो भर बड़ी है मियाँ। ये लगता है कि शेर हसरत नहीं, ये बुलेट है। शेर हसरत नहीं, ये बुलेट है, इससे बचना ये मेरी तनी है मियाँ। वक्त का ख्याल रखते हुए मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा। सलीम हसरत साहब ने जो माहौल बना दिया, आपने जो शेर पढ़ा कि कितना कमगो है तू मियाँ जमाल, तेरी बेगम तो भड़बड़ी है मियाँ, तो मुझे इजाजत दीजिए कि उनकी भड़बड़ी बेगम को ही दावत दूं। हालांकि ये तारुफ मैंने नहीं सोचा था गजाला साहब आपके बारे में। मैंने बशीर बदर का एक मतला सोचा था कि वो कभी आग से लगते हैं कभी पानी से, आज तक देख रहा हूँ उन्हें हैरानी से, ये सोचा था। लेकिन वो भड़बड़ी वाला ज्यादा तारुफ बेहतर है। बहरहाल इस्तेमाल कीजिए मोहतरमा गजाला कामरानी साहिबा, हमारी बहुत ही अच्छी दोस्त है, जरा जगह दे देना गजाला साहिबा। जी बहुत शुक्रिया।
شکریہ سلیم صاحب کہ آپ نے میرا اتنا اچھا تعارف پیش کیا، اور مجھے اس میں قطعی گمان نہیں ہے کہ آپ جو کہتے ہیں وہ سچ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور جناب صدر، معزز مہمانان، آپ کی اجازت سے ایک غزل آپ سب کے سامنے پیش کر رہی ہوں کہ چھت آسماں کی خاک کا بستر لیے ہوئے، چھت آسماں کی خاک کا بستر لیے ہوئے، میں سو رہی تھی دھوپ کی چادر لیے، اور اگلا شعر ہے کہ اس چھت آسماں کی خاک کا بستر لیے ہوئے، میں سو رہی تھی دھوپ کی چادر لیے ہوئے، اور اگلا شعر ہے کہ اس نے جو حق کہا اسے مجنوں سمجھ لیا، اس نے جو حق کہا اسے مجنوں سمجھ لیا، ہر شخص ہی تھا ہاتھ میں پتھر لیے، بہت شکریہ۔ اور شعر ہے کہ کرتے ہیں قتل نت نئے انداز سے مجھے، کرتے ہیں قتل نت نئے انداز سے مجھے، وہ دیکھتے ہیں آنکھوں میں خنجر لیے ہوئے، اور جراحی ان کا پیشہ ہے وہ اس میں طاق ہے، جراحی ان کا پیشہ ہے وہ اس میں طاق ہے، وہ کہہ رہے ہیں لہجوں میں نشتر لیے ہوئے، اور اگلا شعر ہے کہ ہے خواب خواہ کی چاہ کہ پیمانہ ہو بھرے، ہے خواب خواہ کی چاہ کہ پیمانہ ہو بھرے، حالانکہ کوئی بھی نہیں ساغر لیے ہوئے، اور آخری شعر آپ سب کے سامنے پیش خدمت ہے کہ وہ جا رہے تھے جانب مقتل خوشی خوشی، وہ جا رہے تھے جانب مقتل خوشی خوشی، اپنے ہی ہاتھ شان خم سر لیے ہوئے، اپنے ہی ہاتھ شان خم سر لیے ہوئے، چھت آسماں کی خاک کا بستر لیے ہوئے، میں سو رہی تھی دھوپ کی چادر لیے ہوئے۔ دیکھیں وقت ہم چونکہ ٹوسٹ ماسٹر ہیں اس لیے وقت کا، اور یہ ایک کوشش ہے میری کہ وقت پہ دھوکہ دے جاتے ہیں یہ جانے پہچانے لوگ، وقت پہ دھوکہ دے جاتے ہیں یہ جانے پہچانے لوگ، جانے کیسے اپنے ہو جاتے ہیں یہ انجانے لوگ، اور شعر ہے کہ ہنستے بستے شہر میں ہم کو جینا مشکل لگتا ہے، ہنستے بستے شہر میں ہم کو جینا مشکل لگتا ہے، ویرانے میں کیسے بسیرا کرتے ہیں دیوانے لوگ، اور اگلا شعر ہے کہ اس بستی میں رہنے والے مجھ کو سیانے لگتے ہیں، اس بستی میں رہنے والے مجھ کو سیانے لگتے ہیں، جل کے گھر جب راکھ ہوا تو آئے آگ بجھانے لوگ، اس بستی میں رہنے والے مجھ کو سیانے لگتے ہیں، جل کے گھر جب راکھ ہوا تو آئے آگ بجھانے لوگ، اور جس کو دیکھو اپنے ہی گنگاوے ہیں اتراوے ہیں، جس کو دیکھو اپنے ہی گنگاوے ہیں اتراوے ہیں، ہم تو بس چپ چاپ سنے ہیں کہتے ہیں جو سیانے لوگ، رہنے نہیں دیتے یہ سکون سے بے کل کرتے رہتے ہیں، رہنے نہیں دیتے یہ سکون سے بے کل کرتے رہتے ہیں، خوش فہمی کی نیند سے ہم کو آ پہنچے ہیں جگانے لوگ،
अलार्म हो गया। आखिरी शेर है, लगता है, क्यों इस रश के हुस्न गजल पर, क्यों इस रश के हुस्न गजल पे तन मन धन कुर्बान किया, क्यों इस रश के हुस्न गजल पे तन मन धन कुर्बान किया, हमसे क्या पूछो हो लोगों, हम तो हैं दीवाने लोग, हमसे क्या पूछो हो लोगों, हम तो हैं दीवाने लोग, वक्त पे धोखा दे जाते हैं ये जाने पहचाने लोग, जाने कैसे अपने हो जाते हैं ये अनजाने लोग। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया गजाला कामरानी साहिबा। कुछ इजाजत हो सदर मतलब अपने शेर पढ़ लूं मैं, इजाजत है कमर भाई, डॉक्टर साहब, सोहेल भाई, आसिफ भाई। इससे बेहतर तो ये अलविदाइया नहीं हो सकता था कि इन असातिज़ा की मौजूदगी में शेर पढ़ते पढ़ते हम यहाँ से जाए। क्या कहने हैं आसिफ भाई, ये क्या उसने इत्तेफाक हुआ कि सोहेल भाई भी पाकिस्तान गए हुए थे, आप आ गए, डॉक्टर साहब भी कनाडा में थे, असलम साहब भी हिंदुस्तान से आ गए, कमर भाई ने तो बिल्कुल चंद मिनट पहले ही एक सरप्राइज दिया, बिल्कुल खुश नसीबी है सर। शेर अर्ज करता हूं कि शमे तुर्बत की तरह, शमे तुर्बत की तरह बैठे हो चुपचाप से तुम, शमे तुर्बत की तरह बैठे हो, शमे तुर्बत की तरह, माइक बंद किया, माइक तो बंद हो गया। आपके पास शमे तुर्बत की तरह आज हो चुपचाप से तुम, वरना हम सबको लगा करते थे आलाप से तुम। शमे तुर्बत की तरह आज हो चुपचाप से तुम, वरना हम सबको लगा करते थे आलाप से तुम। मेरी तारीफ कभी की तो रकीबों से की, मेरी तारीफ कभी की तो रकीबों से की। आप धोते हो पुराने भी नए पाप से तुम, आप धोते हो, मैं बहुत शुक्रिया। मेरी तारीफ कभी की तो रकीबों से की, पाप धोते हो पुराने भी नए पाप से तुम। मेरा गुरूर था कि सिसकता नहीं था मैं, मेरा गुरूर था कि सिसकता नहीं था मैं। और शकील भाई देखिए, मेरा गुरूर था कि सिसकता नहीं था मैं, तेरी शिकायतें कि चहकता नहीं था मैं। मेरा गुरूर था कि सिसकता नहीं था मैं, तेरी शिकायतें के चहकता नहीं था। मुजफ्फर भाई देखें कि दी है लगाम मेरी ज़बां को ज़मीर ने, दी है लगाम मेरी ज़बां को ज़मीर ने, वरना तू जानता है अटकता नहीं था मैं। दी है लगाम, दी है लगाम मेरी ज़बां को ज़मीर ने, बहुत शुक्रिया, वरना तू जानता है अटकता नहीं था मैं। और सुमन आपकी नजर की शेर के इस बार कांच कांच से टकराया प्यार से, इस बार कांच कांच से टकराया प्यार से। पहले तो टूटता था खनकता नहीं था मैं। इस बार कांच कांच से, बहुत शुक्रिया, इस बार कांच कांच से टकराया प्यार से, प्यार से। पहले तो टूटता था खनकता नहीं था मैं। और एक जुर्रत करने की कोशिश की एक लफ्ज में कि मीलों वहां से दूर भी तूने ही कर दिया, मीलों मीलों वहां से दूर भी तूने ही कर दिया। एक इंच भी जहां से सरकता नहीं था मैं, एक इंच भी जहां से सरकता नहीं था मैं। हनीफ भाई देखें कि मासूम जितनी लगती है उतनी नहीं है तू, मासूम नहीं है, मासूम जितनी लगती है उतनी नहीं है तू। तेरे बिना हवा यूं भड़कता नहीं था मैं, तेरे बिना हवा यूं भड़कता
نہیں تھا میں، اور میں تھا کبھی ردیف کبھی قافیہ مگر، میں تھا کبھی ردیف، میں تھا کبھی ردیف کبھی قافیہ مگر، تیری حیات شعر میں سکتہ نہیں، تیری حیات شعر میں میں تھا کبھی ردیف، بہت شکریہ، میں تھا کبھی ردیف کبھی قافیہ مگر، تیری حیات شعر میں سکتہ نہیں تھا میں، تیری حیات شعر میں سکتہ نہیں تھا میں، میرا غرور تھا۔ بس اب 2-3 شعر پڑھ کے بات ختم کروں گا کہ خوشی ملی تو ہے مجھ کو مگر حساب کے ساتھ، خوشی ملی تو ہے مجھ کو مگر حساب کے ساتھ، کہ زندگی یوں ہی ملتی ہے اجتناب کے ساتھ، اس ایک قطرے نے طوفان اٹھا لیا سر پر، اس ایک قطرے نے طوفان اٹھا لیا سر پر، تماشبین کھڑے تھے ہجوم آب کے ساتھ، اور میں ایک کنارہ ہوں میری ہے اپنی مجبوری، ڈاکٹر صاحب دیکھیں طور بھائی، میں ایک کنارہ ہوں میری ہے اپنی مجبوری، ہر ایک موج ملی مجھ سے اضطراب کے ساتھ، ہر ایک موج ملی مجھ سے اضطراب کے ساتھ، اور منصور بھائی دیکھیں آپ کا جو مشن ہے سیاسی، کہ قتال، مفلسی، بے چینی، بے گھری، فاقے، قتال، مفلسی، بے چینی، بے گھری، فاقے، یہ منہ اٹھا کے چلے آئے انقلاب کے ساتھ، قتال، مفلسی، بے چینی، قتال، مفلسی، بے چینی، بے گھری، فاقے، یہ منہ اٹھا کے چلے آئے انقلاب کے ساتھ۔ مقدے کا شعر ہے کہ گفائے نیند طلسماتی ہے ضیاء صاحب، گفائے نیند طلسماتی ہے ضیاء صاحب، تھکن کے ساتھ گیا جو وہ نکلا خواب کے ساتھ، گفائے نیند طلسماتی ہے، بہت شکریہ صاحب، گفائے نیند طلسماتی ہے ضیاء صاحب، تھکن کے ساتھ گیا جو وہ نکلا خواب کے ساتھ۔ آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ، پھر واپس آ جاتا ہوں۔ اچھا صاحب، اب میں آپ تمام کی اجازت سے جس اگلے شاعر کے پاس حرف التماس لے کر جا رہا ہوں، ان کے لیے، جی منصور بھائی شکریہ، حرف التماس، جی میں پیچھے جا رہا ہوں حرف التماس لے کر، میری مراد ہے ہمارے دوست ضیاء الرحمن صدیقی، جنہیں ہم شاعری میں وقار کہتے ہیں۔ میں ان کے لیے ستار صدیقی کا ایک شعر پڑھتا ہوں کہ میں پگھل جاؤں تو بنوں دریا، میں پگھل جاؤں تو بنوں دریا، نقطۂ انجماد ہوں کب سے، نقطۂ انجماد ہوں کب سے۔ یہی کیفیت ہمارے دوست ضیاء الرحمن صدیقی صاحب کی تھی۔ انہوں نے اپنی خوابگاہ کی خاموشیوں میں کئی سالوں تک شاعری کی۔ زبردستی میں نے کہا ضیاء بھائی خوابگاہ سے باہر، دیوان خانے سے باہر شعری نشستوں میں قدم رکھیے، اور آپ دیکھیے کیسی غزل نکل کے آئی ہے۔ استقبال کیجیے ہمارے دوست ضیاء الرحمن صدیقی ہوتا ہے۔ خوابگاہ میں خاموشی۔ السلام علیکم۔ بہت بہت شکریہ۔ شیراز صاحب نے تھوڑی دیر قبل یہ بہت درست بات کہی کہ اس سے بہتر کیا وداعیہ ہو سکتا تھا کہ ان محترم اساتذہ کے سامنے بیٹھ کر شعر کہنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، اور آصف صاحب کا بہت شکریہ کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا۔ اجازت جی جی عرض کر رہا ہوں کہ مطلب کہ ہر منظر جہاں پہ نظر آ رہے ہو تم، ہر منظر جہاں پہ نظر آ رہے ہو تم، منظور کائنات ہوئے جا رہے ہو تم، منظور کائنات ہوئے جا رہے ہو تم۔ اور اس سے مطلب ہے کہ میں کیا کہوں کہ دل کے لیے کیا رہے ہو تم،
میں کیا کہوں کہ دل کے لیے کیا رہے ہو تم، سچ پوچھئے تو دل ہی سراپا رہے ہو تم، سچ پوچھئے تو دل ہی سراپا رہے ہو تم. بہت شکریہ. اور حسن تمام وہ عشق مکمل بنے ہوئے، حسن تمام وہ عشق مکمل بنے ہوئے، پھر صالحات زندگی دہرا رہے ہو تم، پھر صالحات زندگی دہرا رہے ہو تم. اور یہ شعر دیکھیے کہ اللہ رے لطافت حسن نظر فروز، اللہ رے لطافت حسن نظر فروز، 100 پردوں میں بھی رہ کے نظر آ رہے ہو تم، 100 پردوں میں بھی رہ کے نظر آ رہے ہو تم. بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. عرض ہے کہ اللہ رے لطافت حسن نظر فروز، اللہ رے لطافت حسن نظر فروز، 100 پردوں میں بھی رہ کے نظر آ رہے ہو تم. اور بہت شکریہ. عرض ہے کہ خود اپنی ذات پر مجھے دھوکا ہوا ہے آج، خود اپنی ذات پر مجھے دھوکا ہوا ہے آج، ذہن و دماغ و قلب پہ یوں چھا رہے ہو تم، ذہن و دماغ و قلب پہ یوں چھا رہے ہو تم. اور بہت شکریہ سیاد بھائی. اور مقطع عرض ہے کہ دنیا فقط سراب ہے سمجھے کچھ وقار، دنیا فقط سراب ہے سمجھے کچھ وقار، کتنا حسین فریب نظر کھا رہے ہو تم، کتنا حسین فریب نظر کھا رہے ہو تم. اور ایک غزل ترنم بھی برداشت کیجیے. عرض ہے کہ میں نے جنون شوق میں کل تیرے نام سے، میں نے جنون شوق میں کل تیرے نام سے بیٹے بنائے تاج محل تیرے نام سے، بیٹے بنائے تاج محل تیرے نام سے. اس نے مطلع ہے بے کل تھے جن کو آئی ہے کل تیرے نام سے، بے کل تھے جن کو آئی ہے کل تیرے نام سے، خوش ہو گئے ہیں سن کے غزل تیرے نام سے، خوش ہو گئے وہ سن کے غزل تیرے نام سے. شعر دیکھیے کہ وہ آ گئے تو پھیر کے منہ تو کہاں چلی، وہ آ گئے تو پھیر کے منہ تو کہاں چلی، خوش ہو گئے تھے ہم تو اجل تیرے نام سے، خوش ہو گئے تھے ہم تو اجل تیرے نام سے. بہت شکریہ. پھر تار اشک ساز محبت سے جوڑ کر، پھر تار اشک ساز محبت سے جوڑ کر، میں آج کہہ رہا ہوں غزل تیرے نام سے، میں آج کہہ رہا ہوں غزل تیرے نام سے. بہت شکریہ. اور شعر سنیں کہ مت پوچھ مجھ سے لذت درد فراق یار، مت پوچھ مجھ سے لذت
मीठा हुआ है सब्र का फल तेरे नाम से। बहुत शुक्रिया। मीठा हुआ है सब्र का फल तेरे नाम से। कल्बो जिगर के टुकड़ों को मैं तोड़ जोड़ कर, कल्बो जिगर के टुकड़ों को मैं तोड़ जोड़ कर तामीर कर रहा हूँ महल तेरे नाम से, तामीर कर रहा हूँ महल तेरे नाम से। आखिरी शेर कि ताका न खुल गया हो किसी जख्म का कहीं, ताका न खुल गया हो किसी जख्म का कहीं, फिर खिल उठा है दिल का कमल तेरे नाम से, फिर खिल उठा है दिल का कमल तेरे नाम से। मैंने जुनून शौक में कल तेरे नाम से मीठे बनाए ताज महल तेरे नाम से। बहुत शुक्रिया आप सबकी सुना। क्या कहते हैं मोहतरम ज़ियाउर रहमान सिद्दीकी साहब वक़ार। ज़िया साहब ने अपनी 2 गज़लों से महफिल को मुअत्तर कर दिया। मैं ज़िया साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। हिजरतें बहुत ज़रूरी हैं। ज़िंदगी का जो निज़ाम खुदाए बुज़ुर्गो बरतर ने ज़मीन पर उतारा है, उसमें हिजरत किसी मकाम से मुंतकिल होना, इसकी एक अपनी अहमियत है। अहमद सलमान का मुझे एक शेर याद आता है। अहमद सलमान ने कहा था कि मेरे न होने की तकमील से तो हो शायद, मेरे न होने की तकमील से तो हो शायद, मेरा खला मेरे होने से पुर नहीं होगा, मेरा खला मेरे होने से पुर नहीं होगा। आइए हजरात, अब मैं हमारे रियाद से तशरीफ लाए हुए बहुत ही मोहतरम दोस्त, तकरीबन शायद 10 साल पहले आपसे मुलाकात हुई थी, 10 साल बाद आप इस मंतक़े शर्क़िया को रौनक बख्श रहे हैं। मेरी मुराद हमारे मोहतरम दोस्त शाहिद ख़यालवी साहब। इस्तक़बाल है, बहुत उम्दा लबों लगे। 10 साल पहले शिराज मेहदी ज़िया साहिब को दहरान होटल में देखा, इनकी निज़ामत देखी, सुनी, तो मैंने कहा ये लफ्ज़ों से बना हुआ शख्स है। आप ख्वातीनो हज़रात ये देखिए कि इन 10 सालों में उर्दू लुगत की ज़ख़ामत कितनी बढ़ गई है। अच्छा फिक्री या इस्लामी वो आपके ऊपर है। तो सदर मोहतरम की इजाजत से, तेरे घर ताखीर से आना पड़ता है, तेरे घर ताखीर से आना पड़ता है, रस्ते में एक यार पुराना पड़ता है। तेरे घर ताखीर से आना पड़ता है, रस्ते में एक यार पुराना पड़ता है, और सहल नहीं है दुनिया छोड़ के जाना भी। सुहेल भाई, सहल नहीं है दुनिया छोड़ के जाना भी, दुनियादारी छोड़ के जाना पड़ता है। सहल नहीं है दुनिया छोड़ के जाना भी, दुनियादारी छोड़ के जाना पड़ता है,
ہمدردی لینا بھی کتنا مشکل ہے، ہمدردی لینا بھی کتنا مشکل ہے، ہر بندے کو زخم دکھانا پڑتا ہے۔ ہمدردی لینا بھی کتنا مشکل ہے، ہر بندے کو زخم دکھانا پڑتا ہے۔ کچھ لوگوں کو پاس بٹھایا جاتا ہے، کچھ لوگوں کو پاس بٹھایا جاتا ہے، کچھ لوگوں کو پاس بٹھانا پڑتا ہے۔ بھائی بہت اچھے۔ کچھ لوگوں کو پاس بٹھایا جاتا ہے، کچھ لوگوں کو پاس بٹھانا پڑتا ہے۔ چھٹ سکتی ہے چہروں کی تاریکی بھی، چھٹ سکتی ہے چہروں کی تاریکی بھی، دل کو دیپ کے ساتھ جلانا پڑتا ہے۔ اور ایک اور غزل کے آخری غزل، عشق کو آخری سلام کیا، عشق کو آخری سلام کیا، پھر تسلی سے اپنا کام کیا۔ عشق کو آخری سلام کیا، پھر تسلی سے اپنا کام کیا، اور اس نے تحفے میں اشک بھیج دیے، اس نے تحفے میں اشک بھیج دیے، میں نے آنکھوں کا اہتمام کیا۔ اس نے تحفے میں اشک بھیج دیے، میں نے آنکھوں کا اہتمام کیا، جبر کی رات ٹالنے کے لیے، سہیل بھائی، جبر کی رات ٹالنے کے لیے میں نے سجدہ نہیں قیام کیا۔ جبر کی رات ٹالنے کے لیے میں نے سجدہ نہیں قیام کیا، اور درد کو اپنی ذات تک رکھا، کیا کہا دوستوں کے نام کیا۔ درد کو اپنی ذات تک رکھا، کیا کہا دوستوں کے نام کیا۔ اور آج کل یہ ہمارے نوجوانوں میں خاص طور پہ ایک چیز بہت گلیمرائز ہوئی ہے، وہ ہے خودکشی۔ تو خودکشی دسترس میں ہوتے ہوئے زندگی تیرا احترام کیا۔ یقین مانیے شاہد بھائی، اگر یہاں وقت کی حد نہ ہوتی تو ہم آپ سے مزید سنتے اور غزلیں سنتے، مگر آپ نے 2 تخلیقات میں ہی پتہ نہیں محفل کو جو گرما دیا۔ اور مجھے وہ یاد آ رہا تھا شعر کے، ایک نئے شعر کی تخلیق کوئی کھیل نہیں، ایک نئے شعر کی تخلیق کوئی کھیل نہیں، یوں سمجھ لیجئے مٹی کو بشر کرنا ہے۔ بہت عمدہ اپنے خیالات سے نواز رہے تھے جناب شاہد خیالوی صاحب۔ اب آئیے میں ہمارے بہت ہی محترم دوست جناب اقبال